मेरा नाम सिकंदर है। हम दो ही बहन भाई थे। अल्लाह ताला ने मुझे जहानत और हुस्न की दौलत से माला माल किया था। हर क्लास में मैं अव्वल पोजीशन हासिल किया करता था। जब मैं मैट्रिक में था तो तब मुझे हुकूमत की तरफ से स्कॉलरशिप मिली और यूँ मैं महंगी तालीम के मज़े मुफ्त में लूटने लगा था। मेरे बड़े बड़े ख्वाब थे। अब मैं बीएस के फाइनल सेमेस्टर में था जब मेरी बहन की शादी की तैयारियां अम्मी अब्बू शुरू कर चुके थे। मेरी बहन की शादी बहुत मुश्किल से तय पाई थी। वजह थी उसकी बढ़ती उम्र, आम से नकोश सांवला रंग और हमारे करीबी ताल्लुकात। मेरी बहन पढ़ाई में भी कुछ खास अच्छी नहीं थी। इसी वजह से उसकी तालीम भी वाजबी सी थी। वो हर हवाले से ही मात खा गई थी। तभी तो उसका रिश्ता बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से हुआ था। अम्मी अब्बू खुश थे कि अब वो अपने घर चली जाएगी। वो उस फर्ज से सबक दोष हो जाएंगी। मैं भी खुश था कि अब अम्मी की परेशानी आधी से ज़्यादा कम हो जाएगी। जब मैं घर आया तो मुझे पता चला कि मेरे लिए परेशानियों का दरवाज़ा खुल गया है। मैं जो इत्मीनान और चैन की ज़िंदगी गुजार रहा था उसमें जैसे भूचाल आ गया। घर आया तो अम्मी अबू दोनों ही परेशान थे। दोनों ही मुझसे कुछ कहना भी चाह रहे थे, कुछ कहते हुए हिचकिचा भी रहे थे। मैंने अपनी बहन की तरफ देखा, उसकी आंखों में भी आंसू थे। वो उठकर अपने कमरे में चली गई। अम्मी क्या बात है, आप लोग इतना परेशान क्यों हैं? क्या कोई ऐसी बात है जो आप लोग मुझसे छुपा रहे हैं? तभी अम्मी ने जो बात बताई उसे सुनकर जैसे मेरे सर पर धमाका हुआ। अम्मी कहने लगी कि मेरी बहन के ससुराल वालों ने कहा है कि हम वटा सटा करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम आपकी बेटी का रिश्ता करें तो बदले में आपको भी हमारी बेटी का रिश्ता कबूल करना पड़ेगा। बस यही हमारी डिमांड है। इसके अलावा हमें जहेज या किसी चीज़ का भी लालच नहीं है। मैं तो ये सुनकर ही सुन होकर रह गया था। मेरी बहन की नंद भी उसकी जैसी आम सी शक्ल और सूरत की मालिक थी। वो उससे उम्र में 5 साल बड़ी थी। बढ़ती उम्र की वजह से ही उसकी शादी भी मुश्किल में पड़ गई थी। जब मैंने साफ इनकार किया तो अम्मी ने मेरे सामने हाथ जोड़ दिए। कहने लगी, बेटा ये रिश्ता बहुत अच्छा है। इतनी मुश्किल से तो हमें कोई हमारी बेटी को बहू बनाने पर राज़ी हुआ है। हमारे पास तो ज़्यादा पैसा जहेज कुछ भी नहीं है जो हम अपने बेटे के लिए अच्छे की आस लगा कर रखें। तो तुम ये कुर्बानी दे दो, तुम्हारी बहन का घर बस जाएगा। मैंने साफ इनकार कर दिया था, मगर दिन ब दिन मेरी बहन की जर्द होती रंगत, अम्मी के आंसू, अब्बू की परेशानी, ये सब देखकर मैं अपने इस फैसले पर कायम नहीं रह सका। मैंने अम्मी को हाँ कर दी। जब आप कहेंगी मैं ये शादी करने के लिए तैयार हूँ। मैंने ये अल्फाज किस दिल से अदा किए थे ये मैं ही जानता था। एक हफ्ते के अंदर अंदर ही मेरी बहन रुखसत होकर उस घर में चली गई और मेरी बीवी रुखसत होकर इस घर में आ गई। जब मैंने पहली बार उसे देखा तो मुझे सख्त मायूसी हुई थी। उसका रंग भी सांवला था, कद भी छोटा सा था। दिखने में वो ज़रा भी प्यारी नहीं थी। मैं जो मर्दाना वजाहत का शाहकार था, मेरे सामने वो बिल्कुल ज़ीरो शख्सियत की मालिक लग रही थी। मैंने दिल में सोचा कि जब हालात साजगार हो जाएंगे तो तब मैं कोई फ़ैसला कर लूँगा। तब तक मेरी बहन के कदम भी ससुराल में अच्छे से जम जाएंगे। मैं जानता था कि मेरी बहन बहुत सुघड़ है, बहुत सलीकामंद। उसमें इस कदर खूबियाँ हैं जो कोई भी मर्द अपनी बीवी में देखना चाहेगा। मुझे यकीन था कि वो अपनी खूबियों की बदौलत अपने शौहर का दिल जीतने में कामयाब हो जाएगी। और जब मैं कुछ बन जाऊंगा, किसी काबिल हो जाऊंगा, तो तब मैं अपनी पसंद की लड़की से शादी कर लूँगा। मुझे यकीन था कि कोई भी मेरे इस फैसले की राह में रुकावट नहीं बनेगा। दिन गुजरते जा रहे थे। मेरा फाइनल सेमेस्टर का रिजल्ट आ गया था। मैं एक बहुत अच्छी कंपनी में जॉब करने लगा। अच्छी खासी तनख्वाह थी, मगर मुझे अभी भी यहाँ रुकना नहीं था। मुझे आगे बढ़ना था, अपना नाम कमाना था, मज़ीद पैसा कमाना था। इसीलिए मैं साथ साथ सीएसएस की भी तैयारी कर रहा था और ये सब मैंने खुफिया तौर पर रखा था। किसी को भी मैंने अपने इस इक़दाम के बारे में नहीं बताया था। मैं अपने ऑफिस में ही था जब अम्मी ने मुझे कॉल करके खुशखबरी सुनाई कि मेरी बेटी पैदा हुई है। ये सुनकर मुझे कुछ खास खुशी नहीं हुई थी। मेरा ख्याल था कि बेटियां भी तो सरासर बोझ होती हैं। पहले मेरी बहन थी जो मुझ पर किसी बोझ की तरह नाजिल हुई। उसकी वजह से, उसकी बदसूरत नंद से मुझे शादी करनी पड़ी। और अब मेरी बेटी, वो भी तो मेरे लिए बोझ ही बनेगी ना। बड़ी होकर मेरे लिए कोई ना कोई मुश्किल ही खड़ी करेगी। मैंने नफरत से सोचा था। यूं ही वक्त गुजरता जा रहा था। 2 साल का अरसा गुजर गया था और अब मैंने सीएसएस में कामयाबी भी हासिल कर ली थी। मैं बहुत अच्छे ओहदे पर नौकरी हासिल करने में कामयाब हो गया। जब मेरे पास पैसा आया तो सबसे पहले मैंने अम्मी अब्बू को उम्रा करवाने का काम किया। ये मेरी हमेशा से ख्वाहिश थी कि अम्मी अब्बू को अपनी कमाई से उम्रा करवाऊंगा, और अल्लाह ताला ने मेरी ये ख्वाहिश पूरी कर भी दी थी।
जिस दिन अम्मी अब्बू ने वापस आना था उस दिन मैं ऑफिस में एक ज़रूरी मीटिंग में मसरूफ़ था। मैं खुद उन्हें लेने के लिए नहीं जा सका, अपने एक ड्राइवर को लेने के लिए भेजा। मगर 2 घंटे के बाद मुझे रूह फरसा खबर सुनने को मिली कि गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया था और अम्मी अब्बू दोनों ही मौके पर जाँ बाक हो गए। मैं उस दिन बहुत रोया था, बहुत दुखी हुआ था। कितने दिन से अम्मी अब्बू से मुलाकात नहीं हुई थी। आज इतने दिन के बाद उनसे मिलने वाला था और उनसे बात किए बगैर ही वो मुझे हमेशा के लिए छोड़कर चले गए। कितने दिन तक मैं इसी सदमे की असर से निकल ही नहीं सका। फिर आहिस्ता आहिस्ता मैं ज़िंदगी के मामलात में शामिल होता गया। एक दिन मेरी बीवी ने खुशखबरी सुनाई कि वो फिर से माँ बनने वाली है। ये सुनकर मुझे ज़रा भी खुशी नहीं हुई थी। सोचा कि मैं उसे जान छुड़ाने के बहाने सोच रहा हूँ और ये है कि मुसलसल अपने कदम जमाने की कोशिशों में मसरूफ़ है। इसी दौरान मेरी बहन को भी अल्लाह ताला ने 2 बेटे अता कर दिए थे। वो अपने घर में बहुत खुश थी। मेरा बहनोई बहुत अच्छा था। मेरी बहन की कदर भी करता था, उसकी इज़्ज़त भी करता और ख्याल भी रखता था। मुझे अपनी बहन की तरफ से इत्मीनान था, सब कुछ ठीक जा रहा था कि एक दिन मेरी सारा से मुलाकात हुई थी। वो मेरी यूनिवर्सिटी फ़ेलो थी, एक अमीर फैमिली की लड़की थी। मैं हमेशा उसे हसरत से ही देखता था। उससे कभी बात करने की मेरी हिम्मत नहीं हुई थी। हमेशा ही वो मुझे अच्छी लगती थी और अब हालात ने एक बार फिर से उसे मेरे सामने लाकर खड़ा कर दिया था। मगर अब वो इस हालत में थी कि उनकी फैमिली बहुत बड़े क्राइसिस से गुजर गई थी। उनका बिजनेस तबाह हो गया था और वो नौकरी करने पर मजबूर हो गई थी। चंद दिन मैंने सोचने में गुजारे कि मैं क्या करूं। क्या सारा से अपनी मोहब्बत का इजहार करूं, उसे अपनी ज़िंदगी में शामिल करूं, या यूं ही एक नापसंदीदा औरत के साथ अपनी बहन की खातिर घुट घुट कर ज़िंदगी गुजारूं। तब मेरे अंदर की ख्वाहिश जीत गई। मैंने सारा को शादी की पेशकश की। उससे अपनी पहली शादी के बारे में छुपाया। उसने मेरे माँ बाप से मिलने की जब बात की तो मैंने उनकी मौत का जिक्र किया। ये सुनकर वो बहुत उदास हो गई थी। मैंने अपनी पहली बीवी को दूसरे घर में शिफ्ट कर दिया, जो कि एक छोटा सा 10 मरले का फ्लैट था। और इस बड़े से बंगले में मैं शादी के बाद सारा के साथ शिफ्ट हो गया था। मेरी पहली बीवी को अल्लाह ताला ने दूसरी बेटी भी दे दी थी। जब मैं दूसरी बेटी का बाप बना तो अब मेरी झुंझलाहट में इजाफा हो गया। ये औरत तो मेरी दुनिया में मेरी जिम्मेदारियों में इजाफा करने के लिए आई है। मैंने दोनों बीवियों को एक दूसरे के बारे में नहीं बताया था। दोनों ही एक दूसरे की मौजूदगी से नावाकिफ़ थी। मेरी पहली बीवी को अगर शक हो जाता तो मेरी बहन की भी ज़िंदगी तंग हो जाती। इसीलिए मैं अक्सर अपनी पहली बीवी से भी मिलने के लिए जाता रहता था ताकि उसे किसी भी किस्म का शक ना हो। मगर न जाने कैसे उसे फिर भी पता चल गया। एक दिन वो घर आई, मेरी दूसरी बीवी से मिली, मगर उसने मेरी दूसरी बीवी को अपने बारे में कुछ भी नहीं बताया था। वो उससे मिलकर बिना कुछ कहे चली गई थी। जब मुझे पता चला तो मैं भागा भागा अपनी पहली बीवी के पास गया। वो शिकवा कुन नज़रों से मुझे देखती रही। अगर मेरे भाई को मेरे मैके वालों के साथ पता चले तो उन्हें कितना दुख होगा, और आपकी बहन अगर वो हकीकत जान जाए तो। मैं उससे नज़रें चुराने लगा था। मैं सारा से मोहब्बत करता हूँ, उसके बगैर मैं नहीं रह सकता। इसलिए तो मैंने उससे शादी की है। और अगर तुमने किसी को भी ये बात बताई तो तब मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। ये बात सुनकर वो बुरी तरह से डर गई थी। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। मैं 2 बेटियों की माँ हूँ। मैं नहीं चाहती कि आप मेरे सर से साया छीन लें, मुझे तलाक का दाग लगा दें। सारी ज़िंदगी भी आपका नाम मेरे नाम के साथ लगा रहे। बस इसके अलावा मुझे कुछ नहीं चाहिए। कुछ दिन गुजरे थे जब अल्लाह ताला ने मेरी दूसरी बीवी को बेटे की नेमत से नवाजा था। उस दिन मैं बहुत खुश था। मेरे पाँव ज़मीन पर टेकी नहीं रहे थे। बेटे की पैदाइश के चंद माह बाद ही पहली बीवी को अल्लाह ताला ने तीसरी बेटी से नवाजा था। अब मेरी बर्दाश्त की हद ख़त्म हो गई थी। मैंने सोचा कि अगर मैं इन्हीं रिश्तों की डोर में उलझा रहा तो मैं कभी भी खुश नहीं रह सकूंगा। आखिर कब तक मैं अपनी बहन और बेटियों के लिए अपनी खुशियों की कुर्बानी देता रहूंगा। कल को मेरे बेटे को भी ये कुर्बानी देनी होगी। और अब तो मैं सारा से इतनी मोहब्बत करने लगा था कि उसकी नाराज़गी का एहसास ही मेरे लिए रूहानी अजाब था। मैंने बैरून मुल्क ट्रांसफ़र करवा लिया था और फिर सारा को लेकर मैं पाकिस्तान से बाहर शिफ्ट हो गया। मैंने अपनी बहन और पहली बीवी से रब्ता बिल्कुल छोड़ दिया था। ऐसे भूल गया जैसे वो कभी मेरी ज़िंदगी में थी ही नहीं। ये भी नहीं सोचा कि मेरी बीवी मेरे बगैर ज़िंदगी कैसे गुजारेगी, अपनी बेटियों को कैसे पालेगी, उनकी परवरिश कैसे करेगी। मैं खुश था कि मुझे मोहब्बत करने वाली बीवी मिल गई और अल्लाह ताला ने प्यारा सा बेटा भी दे दिया है। कुछ वक्त मज़ीद गुजरा तो मुझे सारा ने शर्माते हुए ये खुशखबरी सुनाई कि वो फिर से माँ बनने वाली है।
اب تو میں اٹھتے بیٹھتے یہی دعا مانگ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس بار بھی بیٹے کی نعمت سے نواز دے، اور اللہ تعالیٰ نے میری یہ بات سن بھی لی۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے بیٹا دیا تھا، مگر بیٹے کی پیدائش کے دوران ہی میری بیوی کی موت ہو گئی۔ یوں وہ ہم تینوں کو اکیلا چھوڑ کر چلی گئی۔ سارا کی موت کے بعد میں بالکل اکیلا ہو گیا، کسی چیز میں دل نہیں لگتا۔ بہت مشکل سے اپنے بیٹوں کی خاطر میں نے خود کو دوبارہ زندگی کی طرف مائل کیا، بہت مشکل سے خود کو جینے کے قابل بنایا۔ اگر میرے دونوں بیٹے نہ ہوتے تو شاید میں کبھی بھی سارا کی موت کے غم سے نہ نکل پاتا۔ میں نے خود کو کام میں بہت مصروف کر لیا، اتنا کہ بس ہر وقت دولت اور جائیداد بڑھانے کے چکر میں ہی لگا رہا۔ جب بیٹے جوان ہوئے اور ان کی تعلیم مکمل کر لی تو میں نے سوچا کہ ہمیں واپس چلے جانا چاہیے۔ میرے بیٹوں کی بھی یہی خواہش تھی کہ وہ اپنے ملک میں جا کر رہنا چاہتے ہیں۔ میں وہاں پہ سب کچھ بیچ باچ کر پاکستان آ گیا۔ یہاں آ کر نئے سرے سے اپنی زندگی کا آغاز کیا، اپنا نیا بنگلہ خریدا، بہت سی جائیداد، زمین، سب کچھ خریدا، اپنا بزنس شروع کر لیا، اپنے پرانے دوستوں سے رابطہ کیا، مگر اپنی پہلی بیوی اور بہن سے رابطہ کرنا دور کی بات، مجھے ان کا خیال چھو کر بھی نہیں گزرا تھا۔ نہ جانے کیسے میں اتنا خود غرض ہو گیا کہ اپنے خونی رشتوں سے میں منہ موڑ گیا، اور یہ بھول گیا کہ دنیا مکافاتی عمل ہے۔ آج جو کچھ میں کسی کے ساتھ کروں گا، کل وہ سب کچھ میرے ساتھ بھی پیش آ سکتا ہے، اور شاید میرے مکافاتی عمل کا وقت شروع ہو گیا تھا جب پہلی بار میرے بیٹوں نے کہا کہ میں ساری جائیداد ان کے نام کر دوں، یہ گھر، یہ زمین، سب کچھ وہ اپنے نام کروانا چاہتے ہیں۔ تب ان کی بات سن کر میں ہنسا تھا۔ ارے یہ سب کچھ تم لوگوں کا ہی تو ہے، میرے بعد کون ہے ان سب کا مالک؟ تم دونوں ہی تو ہو۔ وہ کہنے لگے کہ بابا، ہم چاہتے ہیں کہ آپ اپنی زندگی میں ہی ان سب کا مالک ہمیں بنا دیں، بعد میں بہت سارے مسئلے بھی کھڑے ہو سکتے ہیں۔ میں نے سوچا کہ میرے بیٹوں کی بات بالکل صحیح ہے، اگر بعد میں میری بیٹیاں حصہ دار بن کر آ گئیں یا میری بہن نے دعویٰ کیا تو تب انہیں حصہ دینا پڑے گا۔ میرے بیٹے تب کیا کریں گے؟ اسی لیے میں نے سارے مسئلوں سے نمٹنے کے لیے سب کچھ اپنے دونوں بیٹوں کے نام کر دیا، اور یہ میری زندگی کی بہت بڑی بھول تھی، کیونکہ جائیداد اپنے نام لگتے ہی بیٹوں نے آنکھیں ماتھے پر رکھ لی تھیں۔ انہوں نے سب سے پہلے مجھے اس بنگلے سے باہر نکالا جو میں نے اتنی محنت سے بنایا تھا۔ میں ایک دم سے جیسے فٹ پاتھ پر آ گیا۔ میں وہیں فٹ پاتھ پر بیٹھ گیا اور پھوٹ پھوٹ کر رو دیا۔ میرے آنسو رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ میں نے پہلی بار زندگی میں ایسی بے بسی اور لاچاری محسوس کی۔ میری آنکھوں کے سامنے میری پوری زندگی کسی فلم کی طرح گزرنے لگی۔ کیا یہ وہ انجام تھا جس کے لیے میں نے اتنی محنت کی؟ کیا یہ وہ سکندر تھا جو ذہانت اور وجاہت کا شاہکار تھا؟ نہیں، یہ ایک ہارا ہوا، لٹا ہوا اور مکافاتی عمل کا شکار انسان تھا۔ اس وقت اچانک میرے ذہن میں ایک گوندا سا چمکا۔ مجھے اپنے گناہ یاد آئے، مجھے وہ معصوم چہرہ یاد آیا جسے میں نے نہ صرف اپنی بہن کی خاطر قبول کیا تھا اور پھر سارا کی محبت میں اسے حقیر جان کر چھوڑ دیا تھا۔ مجھے یاد آیا کہ میں نے اپنی پہلی بیوی کے ساتھ کتنا زیادہ ظلم کیا۔ میں نے اسے ایک چھوٹے سے گھر میں دھکیل دیا تھا تاکہ میں سارا کے ساتھ پرتعیش زندگی گزار سکوں۔ میں نے اسے ڈرایا تھا، دھمکایا تھا کہ اگر اس نے سچ بتایا تو میں اسے طلاق دے دوں گا۔ میں نے اپنی بیٹیوں کو بوجھ سمجھا تھا اور ان سے منہ موڑ لیا تھا۔ آج میرے اپنے بیٹے مجھے بوجھ سمجھ کر پھینک رہے تھے۔ دنیا مکافاتی عمل ہے اور آج میں اس کا شکار تھا۔ مجھے یکایک اپنی پہلی بیوی کا دیا ہوا وعدہ یاد ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ آپ میرے سر سے سایہ چھین لیں۔ اس کی ممتا نے اسے اس وقت بھی مجھے بچانے پر مجبور کر دیا تھا۔ میں اٹھا اور لڑکھڑاتے قدموں سے اس 10 مرلے کے گھر کی طرف چل پڑا جہاں میں نے اپنی پہلی بیوی کو اس کی 3 بیٹیوں سے میں تنہا چھوڑ دیا تھا۔ میرا دل ڈوب رہا تھا، خوف تھا کہ وہ مجھے دھتکار دے گی یا کم از کم ہزاروں تانے دے گی۔ رات کافی ہو چکی تھی۔ جب میں نے وہ دروازہ کھٹکھٹایا تو میرا ہاتھ کانپ رہا تھا۔ چند لمحوں بعد دروازہ کھلا۔ سامنے میری پہلی بیوی فریہ کھڑی تھی۔ اس کے چہرے پر وقت کی تلخی اور محنت کی لکیریں نمایاں تھیں، لیکن اس کی آنکھوں میں وہی پرانی سادگی اور صبر تھا۔ کون ہے؟ اس کی آواز دھیمی تھی۔ فریہ، میں سکندر۔ میرا لہجہ لرز رہا تھا۔ اس نے دروازہ پورا کھولا اور مجھے بغور دیکھا۔ اس کے چہرے پر حیرت کے ساتھ ایک گہرا سکون تھا۔ اس نے مجھے اندر آنے کا اشارہ کیا۔ میں ایک ٹوٹی ہوئی کرسی پر بیٹھ گیا جبکہ وہ میرے لیے پانی لینے چلی گئی۔ آپ کے ساتھ کیا ہوا سکندر صاحب؟ آپ کا یہ حال؟ اس نے نرمی سے پوچھا۔ میں نے روتے ہوئے اسے پوری کہانی سنا دی، اپنے بیٹوں کی بے وفائی، اپنی دولت کی تباہی اور سارا کی موت کے بعد کی تنہائی۔ وہ خاموشی سے سنتی رہی
اور جب میں چپ ہوا تو اس نے ایک ٹھنڈی آہ بھری۔ سکندر صاحب، آپ نے جو کیا وہ آپ کا عمل تھا، اور یہ آپ کی عمل کا رد عمل ہے۔ آپ نے ہمیں چھوڑا، لیکن میں نے آپ کے لیے کبھی دل میں برا خیال نہیں رکھا۔ میں نے آپ کو معاف کیا۔ میں نے کسی سے آپ کی شکایت نہیں کی۔ یہ آپ کا نام ہی تھا جو میرے اور میری بیٹیوں کے سر پر ایک سایہ تھا۔ میری آنکھوں میں ندامت کے آنسو بہر آئے۔ وہ مزید کہنے لگی، میں نے وقت ضائع نہیں کیا، سلائیاں کی، لوگوں کے گھروں میں کام کیا، پرائیویٹ ٹیوشن پڑھائی، مگر ان بیٹیوں کو کبھی تعلیم سے محروم نہیں کیا۔ فریحہ نے فخر سے مسکراتے ہوئے کہا، اب میری چھوٹی بیٹی مہرین ایس پی سپریٹینڈنٹ آف پولیس ہے، اور بڑی بیٹی ماہین اسسٹنٹ کمشنر ہے، تیسری بھی MBBS کے آخری سال میں ہے۔ میں حیرت سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ یہ وہی بیٹیاں تھیں جنہیں میں نے بوجھ سمجھا تھا۔ آپ ابھی تھانے جائیں، ان سے اپنا تعارف کرائیں، جا کر کہیں کہ تمہاری ماں نے مجھے بھیجا ہے۔ انہیں بتائیں کہ میں تمہارا باپ ہوں۔ وہ تمہاری مدد ضرور کریں گی۔ وہ اپنی ماں اور اپنے باپ کا بہت خیال رکھتی ہیں۔ فریحہ نے ایک ماں کی مضبوطی سے کہا۔ میں اگلے دن صبح سویرے ایک مقامی تھانے پہنچا اور لرزتے ہاتھوں سے ایک سپاہی کو مہرین SP کا نام بتایا۔ میرا تعارف کروایا گیا اور مجھے ان کے دفتر میں لے جایا گیا۔ جب میں نے SP مہرین کو اپنی کرسی پر بیٹھے دیکھا تو میری آنکھیں بھر آئیں۔ وہ میری پہلی بیٹی تھی جسے میں نے آخری بار بچپن میں دیکھا تھا۔ اس کے چہرے پر میری ہی شباہت تھی، لیکن اس کے کندھوں پر ستارے چمک رہے تھے۔ میں نے اسے بتایا کہ میں اس کا باپ ہوں، یہ تمہاری ماں نے بھیجا ہے۔ اس نے مجھے غور سے دیکھا۔ ابا جان، آپ یہاں کیوں؟ آپ کو تو اتنا بڑا بنگلہ ہے، آپ اس حال میں؟ اس کی آواز میں حیرت اور کرب تھا۔ میں پھر سے رو پڑا اور اسے سب کچھ بتایا۔ میں نے تمہیں اکیلا چھوڑ دیا تھا، تمہاری ماں کو بھی۔ مجھے معاف کر دو بیٹی۔ مہرین کی آنکھوں میں بھی نمی آ گئی، لیکن اس نے خود کو سنبھالا۔ ابا جان، آپ کو یاد ہے جب ہم چھوٹے تھے تو آپ کا انتظار کیا کرتے تھے؟ کتنی راتیں ہم نے دروازے کی طرف دیکھتے ہوئے گزاری ہیں۔ جب ہمیں پتہ چلا کہ آپ نے ہمیں چھوڑ دیا ہے، تب میری ماں نے ہمیں حوصلہ دیا اور کہا کہ ہمارے باپ کی مجبوری ہوگی، لیکن ہمیں کبھی بھی کمزور نہیں پڑنا۔ ہم نے کبھی کسی سے آپ کی شکایت نہیں کی۔ آپ نے ہمیں اکیلا چھوڑ دیا تھا ابا جان، لیکن ہم نے ثابت کیا کہ بیٹیاں بوجھ نہیں ہوتی، وہ تو رحمت ہوتی ہیں۔ اسی لمحے وہاں ماہین اسسٹنٹ کمشنر بھی پہنچ گئی۔ وہ جلدی سے میرے پاس آئی اور مجھے گلے لگا لیا۔ ابا کیسے ہیں؟ ماں نے فون کیا تھا کہ آپ آئے ہوئے ہیں، لیکن یہ کیا حال بنا رکھا ہے آپ نے؟ تم لوگ اتنی بڑی افیسر بن گئی، مجھے یقین نہیں آ رہا بیٹا۔ میری آنکھیں خوشی اور ندامت کے ملے جلے جذبات سے بھر گئیں۔ یہ سب ماں کی وجہ سے ہے، ماہین نے کہا۔ اس نے ہمیں دن رات محنت کر کے پڑھایا ہے۔ آپ کی عدم موجودگی میں بھی اس نے ہمیں کبھی آپ سے بدظن نہیں ہونے دیا۔ ان دونوں نے مجھے معاف کر دیا اور وعدہ کیا کہ وہ اب میرا ہر طرح سے خیال رکھیں گے۔ اسی شام میں اپنی بیٹیوں کے ساتھ ان کے خوبصورت سرکاری کوارٹر میں موجود تھا جب دروازے پر دستک ہوئی۔ باہر میرے دونوں بیٹے علی اور بلال کھڑے تھے۔ ان کے پیچھے ان کے سسرال والے اور چند پولیس اہلکار بھی تھے۔ ہمیں اندر جانے دیں، ابا جی سے بات کرنی ہے، علی نے کہا۔ مہرین SP کی حیثیت سے ان کے سامنے کھڑی ہوئی۔ کیا بات ہے؟ میرے باپ کو کیوں پریشان کر رہے ہو؟ اس نے ہماری جائیداد اپنے نام کر لی تھی، بلال نے اکڑ کر جواب دیا۔ کون سی جائیداد؟ وہ جائیداد جو وہ اپنی محنت سے بنا کر تم دونوں کو دے چکے ہیں۔ میرے باپ کو تم نے جس بنگلے سے نکالا اس کی تمام دستاویزات میرے پاس ہیں۔ تم دونوں نے اپنے باپ کو گھر سے نکال کر بہت بڑی غلطی کی ہے، مہرین نے سخت لہجے میں کہا۔ دونوں بیٹے یہ سن کر گھبرا گئے۔ پھر اچانک علی میرے قریب آیا۔ اس کے لہجے میں کوئی اجنبیت نہیں تھی، کوئی اکڑ نہیں تھی۔ ابا جان، آپ کو یقیناً بہت تکلیف ہوئی ہوگی، لیکن ہم نے یہ سب آپ کو سبق سکھانے کے لیے کیا تھا۔ میں نے حیرت سے پوچھا، کیا مطلب؟ تم لوگ کیا کہہ رہے ہو؟ بلال بھی آگے آیا اور میری ٹانگوں سے لپٹ گیا۔ جی ابا جان، یہ ہم نے اور ماں نے مل کر پلان کیا، کیونکہ ہم یہ بات جان گئے تھے کہ آپ نے اپنی پہلی بیوی کے ساتھ کیا کیا ہے۔ میرے سر پر پھر ایک دھماکہ ہوا۔ کیا تم لوگوں کو کیسے پتہ چلا؟ ماں نے بتایا تھا ابا جان، انہوں نے آپ کا سچ جان لیا تھا، مگر کبھی بھی آپ کو آپ کے جھوٹ کا احساس نہیں دلایا۔ ماں نے ہی کہا تھا کہ میں بڑا ہو کر آپ کو آپ کی غلطی کا احساس دلاؤں، تاکہ آپ اپنی پہلی بیوی اور بیٹیوں کی قدر جانیں۔ یہ آپ کی آزمائش تھی ابا جان۔ ہمیں پتہ تھا کہ آپ وہاں جائیں گے اور انہیں سب کچھ بتائیں گے۔ ماں اور ان دونوں نے ہمیں معاف کر دیا ہے۔ ماں نے کہا کہ ہم بھی آپ کو معاف کر دیں، علی نے کہا، اور مجھ سے گلے مل گیا۔ میری آنکھوں میں آنسو تھے، مگر اب ندامت کے نہیں بلکہ ایک عجیب سکون کے آنسو۔ میرے بیٹے بے وفا نہیں تھے،
اور میری سارا میرا سچ جانتی تھی۔ میں ہمیشہ اس بات سے لا علم رہا۔ آج میری دونوں بیٹیاں اور میرے دونوں بیٹے سب میری غلطیوں کے باوجود میرے سامنے کھڑے تھے۔ تم دونوں نے میرا گھر لے لیا مگر میرا دل جیت لیا۔ میں نے اپنے بیٹوں کو گلے لگایا، میں نے مڑ کر فریحہ اور اپنی بیٹیوں کو دیکھا۔ زندگی نے مجھے ایک دوسرا موقع دیا تھا۔ آج میں سمجھا تھا کہ بیٹی بوجھ نہیں، سہارا ہے، اور نیک عورت کا سایہ ہر دولت سے قیمتی ہے۔ میں نے اسی رات اپنے بیٹوں کے نام کی جائیداد دوبارہ اپنے نام منتقل کروائی اور اس کا ایک بڑا حصہ فریحہ اور میری بیٹیوں کے نام کر دیا۔ اب میرا ٹھکانہ وہیں تھا جہاں میرے اپنے تھے، کیونکہ سکندر کو مکافات عمل کے ذریعے اپنے گناہوں کا احساس ہو گیا تھا۔